آج اٹھے رسول اللہ کے دین ہمارے بزرگان دین بڑے غیرت مند بزرگ تھے، غیرت مندانہ زندگی انہوں نے گزاری، اور ہمارے سارے بزرگ سینہ سر اٹھا کر جی الحمدللہ ہم سر جھکا کر جی رہے ہیں، جے تو 5,000 لے کے 10,000 لے کے 20,000 لے کے موٹر سائیکل کا پیٹرول ڈلوا کے گاڑیوں میں پیٹرول ڈلوا کے ہم ووٹ دیتے ہیں، اسی طریقے سے کانے بن جانے ہیں، باقی جڑا 5,000 لے کے ووٹ دیندا ہے وہ تو ساری زندگی بستے ہیں پیے کانا نہیں ہو گیا، انہیں تو میں تے تینوں 5,000 دیتا سی پتر تو مینوں کی گلا کردا ہے، ہماری قیمت تو 5,000 ہی ہے 3,000 ہے یہی قیمت ہے اور یہ حقائق ہے، اسی 5,000 دی خاطر ایمان نہیں بیچ دے، امام حسین بتائیں نا حسینیت کیا ہے، حسینیت یہی ہے جو ہم کر رہے ہیں، امام حسین کو یزید نے کہا تھا میرے ہاتھ پر بیعت کرو مجھے ووٹ دے دو، امام حسین نے دیا تھا نہیں، امام حسین نے نسبت خادم حسین اصلی امام حسین کی خاص نگاہ بھی سی سارے بابا جی ہوتے، امام حسین برابری تو نہیں اللہ نہ کرے وہ مقصد ہو نہیں، مقصد یہ ہے کہ وہ نسبت ضرور مل رہی ہے، امام حسین نے کتنے تن جدا کروائے، 72 سارے بابے کے پرچے کتنے ہوئے، 72 نسبت ملی نا، خادم حسین پر احمد نہیں نہ بڑھتے حسین دا خادم احمد 72 پرچے کٹوائے، پہ یہ تو نہیں ہویا سارے بابا جو دے 72 پرچے ہوئے تھے جانی ہیں کوئی پھانسی نہ لٹک گئے، ایک کچھ بھی نہیں ہوندہ یار اسے کی کر رہے ہیں، زیادہ سے زیادہ سانو پھانسی نہ لٹکا دے ہوں گے ہاتھ کرن گے ہی ہے کہ حضور دے ناؤں دے کوئی آگے سانو تے کولی بھی مار دے ویس تو اچھی بھی عزت سے نہ پیدا سیرو تین چاہتا فرمانے عزت سے نہ مر جائیں کیوں نہ نام محمد پر، ویسے بھی تو دنیا سے ایک دن جانا ہے، ویسے بھی تو جانا ہے لیکن بابے آنکھوں سے جائیے پتہ لگے کہ محمد ابھی تک غلام گیا ہے، انشاءاللہ ساڈے لفائق علی تے جے تو جان کے تے سیدھے لگ جان گے انشاءاللہ، اے کسے اور دے نام تے جان کے تے بابا جی سانو کہہ کے گئے بس حضور دے نام تے مرنا ہے انشاءاللہ، حضور دے نام تے اپنی جان قربان کرنی ہے انشاءاللہ، تاں دے مرگ اسی اپنے قائد محترم جانشین امیر المجاہدین حافظ صاحب بن خادم حسین رضوی دے نال کھڑے ہیں انشاءاللہ، تاں تے بازواں اپنے تحریک دے نال چلو انشاءاللہ، اپنے امیر دے ماتحت ہو کے اے نہیں کہ فلانا کی کہہ رہا ہے، ساڈے گروپ وچ کوئی بندہ کوئی لبیک دی گل کر دے کوئی مولوی لبیک تیری میت سے میری زمین کا پردہ ہے ناموس چار، اقبال کہتا ہے کہ قبر میں کہہ دیا ہے تیری وجہ تو میری خود زمین کی عزت ہی خراب ہو گئی، الحضر محکوم کی میت سے 100 بار الحضر، قبر کہہ دیا یا اللہ میری توبہ اس محکوم دی میت کے لیے میری 100 بار توبہ، اے خدا اے کائنات اے اسرافیل اے جانِ پاک، قبر کہہ دیا یا اللہ حضرت اسرافیل نے کہا اور سور پھونکے قیامت برپا ہوئے اس بندے نے میری زمین جو کٹ دینا ہے تیری محمد عربی کا غلام نہیں تے حضرت اسرافیل نے کہا سور پھونکے قیامت برپا ہوئے اے بندے
میں نہیں چاہیے اج حضور دی غلامی کرو کہ کم از کم قبر چاہیے تے قبر تے قبول تے کرے اج حضور نال وفا کرو تحریک لبیک یا رسول اللہ دا ساتھ دے وہ انشاءاللہ پاکستان نظام مصطفی آئے گا اور اسی انشاءاللہ لے آواں گے اور انشاءاللہ اس سمے جاواں گے ایسا بھی وقت آئے گا کو نہ مقام تعظیم کریں گے جو بھی کہیں گے ہم دیوانے اہل خیرت تسلیم کریں گے اور اب کی بار ہم گلشن والے اپنا حصہ پورا دیں گے جاگ اٹھے ہیں دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے کچھ وقت کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا ہمارا صرف وقت ہے ہمارا دور آنا ہے انشاءاللہ دور آنا ہے اسی نے کہ پاکستان دے سڑک بھی ٹپڑی ہوئی نہ کھڑے رہو تانوں کوئی نہیں ٹپڑ دے گا زبردستی بڑھ جاؤ پھر اتنے ہاتھ چکنا پہ ان شاء اللہ اسمبلی خود بخود زبردستی چھک کے نگر جامع آخری گل دسو بلے کا نعرہ لواوا بلے کا سینہ چوڑا کر کے قبر کہہ سکتے ہیں جدو فرشتے پوچھن گے دس ہوئے ناخن تقول فیھا دس ہوئے نہ دنیا کی کر کے آیا اسی کہاں گے یار اور کچھ بھی نہیں کیتا بس لبیک دے نعرے لاندا رہا حضور دی نالین دی خاک دے صدقے حسنین کریمین دے صدقے سیدہ کائنات دی چادر دے صدقے میں انہاں دے کرم ہونا ہے سینہ چوڑا کر کے کہہ دیاں کہ لبیک یا رسول اللہ کو کہہ سکتا ہے میں سینہ چوڑا کر کے کہوں گا بلہ آیا صرف رسول اللہ دی غلامی کا معنی ہے جڑی اتھے تیاری کر کے جاؤ گے جڑی اس نے ایک عادت ہوئے گی ملتان علی ایک رسالہ چھاپیا ہو دے ٹھیکے ہویا سی ایک مائی صاحب حسن مائی صاحبہ دنیا جنہ دی عادت بیبی آنے نہ سادیاں ہوئے ہیں وہ ایک میں عاشق بیکیا خدا دی قسم ہوتی ہے کیا بات ہے اور نماز پڑھتا ہے نماز نماز دے وچ بھی حضور دا نام اے چون لے دو اوے اونوں کسے نے کہے نماز نہیں ہوندی اونوں کہے چھڈے بڑے بیا ہوندا بیا کرے تے زیادہ ہو جاندا کہ حضور دے نام چ میرے نماز دی گل تے نہیں کٹی تسی نے نو فتوی لگاو عاشق تے پھر عاشق ہوندا نا اور بابا جی کہندے نا عشق دا ذائقہ ذوق والا چکھ لیا سو ہی جان دائی ٹکڑے بھن تے شور بے پین والے غر کال مکال ہور والے سینہ ڈان والے وچ فیض آباد شیر صفت کی تال ہور والے